ٹھیک ہے. کچے میں پولیس اور ڈاکوؤں کے درمیان مبینہ مقابلہ، چار مغویوں کو بازیاب کروانے کا دعویٰ کیا گیا ہے. بازیاب ہونے والوں میں نزاکت علی، احسان اللہ، عابد حسین اور اشفاق احمد شامل ہیں. چاروں مغویوں کا تعلق پنجاب کے مختلف شہروں خانیوال، شیخوپورہ اور راولپنڈی سے ہے. پولیس کا کہنا ہے کہ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کر کے مغویوں کو بازیاب کروایا گیا ہے اور جرائم پیشہ عناصر کی سرکوبی کے لیے ہر صورت آپریشن جاری رہے گا.